फाइलर होता कौन है और जो फाइलर होता है उसको क्या राइट्स हासिल होते हैं, कितना उसको रिलीफ मिलता है और नॉन फाइलर जो है उसको कहाँ कहाँ हर्डल्स जो हैं वो फेस करनी पड़ सकती हैं। फाइलर ना होने की सूरत में बैंकिंग है, जायदाद है, गाड़ियाँ हैं, दीगर माली जितने भी मामलात हैं आपको किन मुश्किलात को फेस करना पड़ सकता है। क्या वाकई जो फाइलर बनने से टैक्स में आपको रियायत भी मिलती है? फिर अगर बात की जाए बैनुल अक़वामी माली साख और क़ानूनी तहफ़्फ़ुज़ जैसे फ़वाइद की, तो क्या वो भी एक फ़ाइलर को हासिल होते हैं? फ़ाइलर होना ज़रूरी है? अगर ज़रूरी है तो ये हमें पाकिस्तानी शहरी होने के नाते क्या बुनियादी सहूलियात फ्राहम करता है? इस पे आज हम सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे। वेल्थ स्टेटमेंट क्यों ज़रूरी समझी जाती है और क्या हुकूमत को दिया गया टैक्स जो है क्या वो हम पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान के एक कॉमन मैन को, एक आम शहरी को वापस भी मिलता है? हमें फैसिलिटेट भी किया जाता है। टैक्स तो हम माचिस की डिब्बी ख़रीद के लाते हैं तो उस पर भी देते हैं, हमारी तनख्वाहें हमारे अकाउंट में आती है तो टैक्स कट के आता है। हम उसके बावजूद डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये सारे टैक्सेस जो देते हैं हमें बदले में क्या मिलता है, हमें कितना फैसिलिटेट किया जाता है, कानून क्या कहता है इस बारे में? तो आज इस सब पे हम बात करेंगे, फाइलर नॉन फाइलर। इसके लिए आज हमने मारूफ माहिर कानून राना इंतज़ार साहब को अपने मॉर्निंग शो में इन्वाइट किया है। सर आपके आने का बहुत शुक्रिया। राना साहब आपको वेलकम करते हैं अपने मॉर्निंग शो में। थैंक यू मैडम। अच्छा जी, सबसे पहले तो ये फाइलर, ये कहते किसे हैं? पाकिस्तान में फाइलर बनने की जो कानूनी अहमियत है वो क्या है, क्राइटेरिया क्या है इसका? देखिए, पाकिस्तान का जो माली साल है वो शुरू होता है 1 जुलाई से लेकर 30 जून तक जी। जो नेक्स्ट ईयर में एंटर हो जाता है, ये हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है। तो हर पाकिस्तानी पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और उसका आगे जो डिपार्टमेंट FBR वो इसको डील करता है। जी। गवर्नमेंट एक बेंचमार्क मुकर्रर करती है कि इतनी अमाउंट से ज़्यादा रकम हो, आपके पास घर हो, गाड़ी हो, या कि किसी भी लिहाज से आपके पास पैसे हों, इसको हम कट शॉर्ट कर लें। तो आपके लिए इनकम टैक्स रिटर्न, ये जो फाइलर है ना, इनकम टैक्स से रेलिवेंट है जी। इनकम टैक्स रिटर्न जमा कराना जो है ना वो ज़रूरी है। माली गोशवारे, माली जो फाइनेंशियल ईयर का हर साल आपने जो, अब लेट सपोज ये जो रनिंग ईयर है ये 30 जून को ख़त्म हो जाना, तो 1 जुलाई 25 से लेकर 30 जून 26 तक जो भी मैंने सेल किया, अच्छा, परचेज किया, अर्न किया, ठीक है, अगर तो उसका लेट सपोज 4 लाख, हर साल गवर्नमेंट एक स्लैब मुकर्रर करती है 4 लाख, 4.5, 5 लाख, उस वक्त उस पर तो कुछ नहीं देना, तो उससे ऊपर आप जाते हैं, फिर स्लैब्स बन जाते हैं पर ईयर। हाँ, पर ईयर 10%, 15%, जिस तरह आप अभी सैलरी की बात कर रही हैं, 20%, 30%, 35% तक जाता है। यानी कि अगर आप लेट सपोज करोड़ रुपया कमा रहे हैं तो ऑफिशियली आपने 35 लाख गवर्नमेंट को देना है इनकम टैक्स जो है, और इंटरनेशनली इससे भी ज़्यादा है, ये हम नहीं कह सकते। उनको फैसिलिटेट भी तो किया जाता है। अच्छा, आप ठीक कह रही हैं, तो ये ज़रूरी है। उसके बाद ये गवर्नमेंट एक डेट मुकर्रर करती है 30 सितंबर तक, अक्टूबर या दिसंबर तक, कि आपने ये पिछला जो फाइनेंशियल ईयर है इसका रिटर्न जमा कराना, ठीक, और फिर रिटर्न के मुताबिक चेक किया जाता है। अब तो क्योंकि सारा निज़ाम ऑनलाइन हो गया, अब तो ऑटोमेटिक FBR के पास चीज़ें मौजूद होती हैं कि क्या आपने जो रिटर्न फाइल की है वो ठीक है। अगर लेट सपोज आपके ज़िम्मे 100 रुपया टैक्स है, अगर आपने 70 रुपये उसमें दे दिया, या जिस तरह ऑटो डिडक्शंस होती हैं आपको, और क्या नाम, विदहोल्डिंग टैक्स काट लिया, बिजली के बिलों में काट लिया, या किसी कंपनी से हमने फ़ीस लेनी है तो वो ऑलरेडी 10-11% काट, वो सारी चीज़ों को हम जो है उसे इकट्ठा किया जाता है। तो देखा जाता है कि अगर मैंने 100 रुपया टैक्स देना था, 70 रुपये जमा कर, तो 30 रुपये मैं और जमा कराऊंगा। ठीक। अगर मेरी जिम्मेदारी 100 रुपये ही थी और टैक्स मैंने 102 रुपये जमा करा दिया, तो 2 के लिए मैं रिफंड की तरफ जाऊँगा। ठीक है। अब ये जो फाइलर बनना है ये ड्यूटी है, इसका कोई बेनिफिट नहीं है, ठीक है। हाँ, फाइलर ना बनने के आगे नुकसानात जो हैं वो और हैं। अच्छा। जब आप फाइलर नहीं बनते, आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो फाइलर के लिए टैक्स कम है, नॉन फाइलर के लिए ज़्यादा है, ठीक है। इसी तरह आप गाड़ी खरीदते हैं, सही, फाइलर के लिए टैक्स अगर 1.5 लाख है तो नॉन फाइलर के 3-3.5 लाख है, ठीक है। और इसी तरह बैंक अकाउंट से आप पैसे विड्रॉ करते हैं फाइलर और नॉन फाइलर के लिए, तो फिर वहाँ पर जो है नॉन फाइलर के लिए आहिस्ता आहिस्ता, उसका मकसद क्या है? मकसद यही है कि लोग अपने रिटर्न जमा करवाएं, सही, ठीक है। और ये फिर ये है कि
اگر جو لوگ نہیں کر رہے تو ان کے لیے نان فائلر کے لیے جو کنسیکوینسز ہیں وہ گورنمنٹ جگہ جگہ ریسٹرکشنز لگا رہی ہے تاکہ فار ایگزامپل کیا یہی جو میں بتا رہا ہوں کہ پراپرٹی کے لیے ہے, گاڑی ہے, بینک اکاؤنٹس ہے, ٹریولنگ میں بھی ٹریولنگ میں نہیں ہے ایسا کوئی چیز نہیں, ٹریولنگ میں ایسی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ حکومت کی جانب سے فائلر اور نان فائلر کے لیے اسی لیے شرائط جو الگ الگ رکھی گئی ہیں کہ وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر آپ کو اس کی ٹیکسیشن کا ریٹ جو ہے وہ اپ کر دیا جاتا ہے, تقریباً ڈبل ہو جاتا ہے کہ وہ تو چونکہ دے نہیں رہا ہے تو اسے ایک ہی دفعہ پھر لے لیا جاتا ہے. نہیں ایک تو دیکھیں اس کے لیے اس کو سمجھے کہ ایک تو فائن کیا ایک فائن, ہاں فائن. دوسرا یہ کہ سم ٹائم اماؤنٹ اتنی بڑی ہوتی ہے, اب جس طرح ایک پراپرٹی ہم ٹرانسفر کروا رہے ہیں اس پہ 10 لاکھ اور 20 لاکھ کا فرق ہے, تو ہم اس کلائنٹ کو کہتے ہیں بھائی اپنی ریٹرن جمع کروا لیں. اچھا, ریٹرن جمع کروا کے فائلر بن جا, اور یہ اپنا ود ان فیو ڈیز فائلر بن جاتا ہے. ہاں تو پھر آپ جو ہے تو گورنمنٹ کا یہ کرنے کا مین مقصد یہ ہے کہ لوگ جو ہے ٹیکس نیٹ میں آ جائیں. اچھا, تو اگر کوئی بیرون ملک سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے اور وہ نان فائلر ہے تو پھر اس کو کیا کس قسم بیرون ملک کا میڈم دیکھیں یہ شرط ہے اس پاکستانی کے لیے جو 180 دن پاکستان میں رہتا ہے. اوکے, 365 دن ہوتے ہیں نا, اگر آپ 180 دن پاکستان میں رہتے ہیں یہ اس کے لیے شرط ہے. اگر کوئی باہر انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہا ہے تو اس نے اس ملک کے رولز کو فالو کرنا ہے, پاکستان کے رولز کو فالو نہیں کرے گا. ہاں وہ وہاں کے رولز کو فالو کرے گا نا, کیونکہ یہ تو ساری ٹرانزیکشن چیزیں جو ود ان پاکستان ہے وہ آپ نے شو کرے گا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, ایکٹیو اور نان ایکٹیو فائلر ان میں کیا فرق ہے؟ سیم چیز ہے. سیم ہے. دیکھیں ایکٹیو اور نان ایکٹیو یہ ہوتا ہے کہ میں 2024 کی میں نے ریٹرن جمع کروا دی ہے. اچھا, اور گورنمنٹ نے اس کی ڈیٹ مقرر کی تھی 30 سپٹمبر 2025 کی, میں نے فائل نہیں جمع کروائی تو مجھے نان ایکٹیو کر دیں گے, اور میں نان فائلر ہی گنا چاہوں گا. نان ایکٹیو از اے نان فائلر, وہ آپ کو ٹائملی جمع بھی کروانا ہے. ٹائملی جمع بھی ہر سال کی جمع کروانی. اب جس طرح یہ 30 جون آ رہا ہے, ہاں تو پھر اس وقت تک آپ نے جو کیا ہے وہ 30 سپٹمبر تک جو واٹ ایور دی ڈیڈ لائن ہے, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کو تقریباً یہ ہے کہ تقریباً 6 ماہ دیتے ہیں جمع کرانے کے لیے, جمع کروا لیں, ادروائز وہ پھر آپ کو جس طرح آپ دیکھتے نہیں پارلیمنٹیرینز کا انہوں نے وہ کیا نام ہے اسمبلی میں داخلہ روک دیتے ہیں یا ملٹیپل اس طرح سے کہ انہوں نے ریٹرن جمع نہیں کروایا, وہ پھر اندر بھی تو چلے جاتے ہیں وہ. اچھا خیر, اب جتنا ٹیکس میں وہ جو بات کری تھی ٹیکس کلیکشن جتنی کی جاتی ہے اتنا اس طرح سے پاکستان میں ایک جو عام آدمی ہے اس کو نہیں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا. ٹیکس آپ کہہ رہے تھے کہ باہر کے ممالک میں بہت زیادہ لیا جاتا ہے, لیکن پھر اتنا زیادہ آپ کی زندگی بھی تو وہاں سے سہولیات سے بھری ہوتی ہے. آپ کے بچوں کی آپ اسکولنگ دیکھ لیں, اپنی لائف اسٹائل دیکھ لیں, اپنی گاڑی دیکھ لیں, گھر بھی آپ مورٹگیج پہ لیتے ہیں, تو آپ مطلب وہاں پہ آپ کی زندگی پاکستان میں زندگی ایک مڈل کلاس کے لیے گزارنا آئے مطلب دن بہ دن جو ہے نا مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. دیکھیں اس پہ ہم ریالٹی میں بات کر لیتے پلیز. اب جس ٹیکس کی بات کر رہی ہے نا وہ سیلز ٹیکس ہے, ٹھیک ہے, انکم ٹیکس ہم کوئی نہیں دیتے. جو سیلریوں میں کٹ کے آ جاتا ہے میڈم وہ آپ کتنے پرسنٹ لوگ ہیں, آپ اپنی بات نہ کریں. میجورٹی لوگ جو ہیں, ہم آپس میں بات کر رہے ہیں اس وقت آن ایئر ہیں, میجورٹی لوگ ہمارے ٹیکسز نہیں دیتے. گورنمنٹ سیکٹر میں کہ پرائیویٹ سیکٹر؟ پرائیویٹ سیکٹر کی میں بات کر رہا ہوں. گورنمنٹ سیکٹر میں تو آٹو ڈیڈکشن ہونی, ٹھیک ہے, جو سیلریز ہیں بڑے ادارے ہیں ملٹی نیشنلز ہیں وہ ڈیڈکشن کرتے ہیں. اب یہ آپ گلبرگ آ جائیں, اچھا, اب جن ریسٹورنٹس کی ڈیلی سیل بھی کروڑ روپے ہے, آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ سے جو 5% اور 16% ٹیکس لے رہے ہیں وہ بھی جمع نہیں کراتے. وہ تو بزنس مین ہے نا. میں بزنس مین نہیں میڈم, یہ نہیں ہے. دیکھیں 2-3 چیزیں ہو رہی ہیں, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, وہ بزنس مین نہیں ہے میڈم. آپ جب بل دیتی ہیں کھانے کا اس پہ لکھا ہوتا ہے 16% ٹیکس, یس, کارڈ پہ لکھا ہوتا ہے 5% ٹیکس, وہ بھی نہیں وہ جمع کرواتے, آپ سے لے لیتے ہیں. دیکھیں پہلے آپ نے اپنی ڈیوٹی پرفارم کرنی. تو پھر چیزوں کو کیسے ٹھیک کیا؟ وہ ٹیکس نہیں دے, میں تو دے, میں بات اس وقت کر رہا ہوں جب ہم بات نہیں ہے. دیکھیں انڈیویجول گورنمنٹ کو بھی تو آپ دیکھیں نا, اب آپ کا یہ ادارہ چینل ہے, اس میں 1-2 لوگ کام ٹھیک کریں تو کیا آپ کا پروگرام چل جائے گا؟ نہیں چلے گا میڈم. اس کے لیے 10-15 لوگوں کا ڈفرینٹ رول ہے, سب کو پلے کرنا پڑے گا. ہمارا ایک گھر ہے, گھر میں خاوند بیوی ماں باپ ہر ایک اپنا اپنا رول ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں کر رہا ہوں اور باقی نہیں کر رہے. تو پھر باس کو چاہیے نا, باس کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائے کہ ہم سب, exactly. اگر وہ باس نہیں کر پا رہے ہیں تو اس کا میرے پہ کیوں؟ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ گورنمنٹ کو ان سے ٹیکسز لینے چاہیے. اس وقت پاکستان ٹوبیکو جو ہے, آپ کو پتہ ہے 100 بلین کا ٹیکس چوری ہوتا ہے, ٹھیک. تو پہلے یہ ہے کہ ہمیں اس میں گورنمنٹ بھی انوالو ہے, ایف بی آر بھی انوالو ہے. یس, میں آپ کو بتا دوں پاکستان میں کبھی بھی کوئی نظام خراب نہیں ہو سکتا جب تک وہ ڈپارٹمنٹ انوالو نہ ہو.
बिजली चोरी नहीं होगी जब तक वापडा वाले इन्वॉल्व, गैस चोरी नहीं होगी, टैक्स चोरी नहीं होगी जब तक FBI वाले इन्वॉल्व नहीं होंगे, तो क्राइम कमिट नहीं होगा जब तक पुलिस इन्वॉल्व नहीं होगी। ठीक है, तो इसलिए हमें टैक्स देना चाहिए, हम जनरल बात कर रहे हैं ना, एज सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। उसके बाद गवर्नमेंट को फैसिलिटीज देनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली कोई सहूलत नहीं है, क्योंकि आपने बड़ी खूबसूरत बात की, हेल्थ और एजुकेशन बेसिक चीज़ नहीं है ये हमारे, और हम उसके बाद क्या है, हम अपनी बात कर लेते हैं। हेल्थ एजुकेशन, हेल्थ के लिए जी हम प्राइवेट हॉस्पिटलों में जा रहे हैं, एजुकेशन के लिए प्राइवेट जा रहे हैं, सिक्योरिटी के लिए खुद जा रहे हैं, बिजली हमारी आती नहीं, पानी के लिए जा रहे हैं, यानी कि आपने हर सहूलत भी खुद पैदा करनी है। उसका अल्टरनेट रिसोर्स, UPS अल्टरनेट रिसोर्स, सोलर अल्टरनेट रिसोर्स, आप वो जो घरों में गैस के जगह लगाती है आज का सिलेंडर, LPG, ये भी गवर्नमेंट की वजह से है ना। आपको एक्स्ट्रा रिसोर्स, जनरेटर जो हैं वो आपको, और ट्रांसपोर्ट का निज़ाम नहीं है तो आपको प्राइवेट गाड़ी रखनी पड़ रही है, तो ये इस वजह से भी एक्स्ट्रा रिसोर्सेज हमें जनरेट करने पड़ते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट फेल हो जाती है। तो बेसिक चीज़ें जब नहीं दे पाते, हेल्थ, एजुकेशन, और जो भी हमारा जो जिसके पास अनएम्प्लॉयमेंट है, जिन मुल्कों की हम बात करते हैं वहाँ तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। जी हाँ, तो इसलिए पाकिस्तान में ऐसा कोई मतलब नहीं, ये कभी भी ठीक पाकिस्तान नहीं में ये सिस्टम ठीक ही नहीं हो सकता मैडम। बल्कि मैं आपको बताऊं, जो बेचारा टैक्स नेट में आ जाता है उसको हमारे इदारे ज़्यादा तंग करते है ना। हैं, ज़्यादा तंग करते हैं। चले, मतलब ये सिस्टम जो है ये ऐसे का ऐसे ही रहेगा। आप अभी near एक्टिव future- फाइलर है, नॉन एक्टिव फाइलर हैं, आप फाइलर हैं नहीं है, सब एक अच्छा, ही हकीकत कटहरे ये, में खड़े हैं। हकीकत। ठीक है, ये सब फॉर्मेलिटीज हैं। अच्छा जी, ये वेल्थ स्टेटमेंट ये क्या होती है, और इसे दुरुस्त तरीके से जाहिर ना करने की सूरत में क्या पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं? मैडम पहले ये होता था FBR में कि आपने अपनी टैक्स रिटर्न जमा करवानी है कि जो लास्ट ईयर है उसमें आपने क्या क्या। जी जी, वेल्थ स्टेटमेंट है कि आज तक आपके पास है क्या है। ठीक है, वो सारी अब FBR ने वो ज़रूरी करार दे दी है। जब हम रिटर्न जमा करवाते हैं उसके साथ वेल्थ स्टेटमेंट लगाना ज़रूरी है कि आपके पास वेल्थ कितनी है टोटल, उसकी डिटेल देना, प्रॉपर्टी कौन सी है, कहाँ पे है, इसकी वैल्यूएशन कितनी है, ये सारी चीज़ें जो हैं उसमें करनी पड़ती हैं। इसको कहते हैं हाँ, वेल्थ मगर मैं एक और चीज़ कहता जी। हूँ, आपकी जो टैक्सेशन है ना हमारी इतनी मुश्किल भी नहीं है, लोगों को कुछ नॉलेज नहीं होता। अब जिस तरह मैं एक प्रॉपर्टी ले रहा हूँ तो उसमें अगर मेरा 8 लाख रुपए की वो रजिस्ट्री हो रही है तो उसमें 5-6 लाख रुपया वो है जो इनकम टैक्स में एडजस्ट हो जाएगा। बिजली के बिलों में, उसके बाद आप ये जो टेलीफोन सुन रही हैं इसमें 10% अमाउंट होती है वो एडजस्ट हो जाती है। तो ये सारी, क्योंकि लोग डायरेक्ट टैक्सेस नहीं देते तो गवर्नमेंट इनडायरेक्ट टैक्सेस लेती है, अच्छा, तो ये सारी चीज़ें क्यूमुलेट हो जाती हैं। तो ये सारी दैट्स मीन कि आप प्रॉपर्टी के लिए भी जब भी कोई लेन देन करें तो एक कानूनी माहिर के थ्रू करें तो मैडम, नॉर्मली जो रिटर्न फायदा जमा होता करवाते हैं वो सारे माशाल्लाह सियाने होते हैं, कोई ऐसी बात कोई नहीं, कोई जैसे आम बंदा, मैं मतलब मैं अगर कोई प्रॉपर्टी का लेन देन करना चाहती मैडम मैं इससे भी आगे जाऊंगा। हाँ, आप कोई भी काम करना चाह रहे हैं लाइफ में तो प्रोफेशनल हायर करें। हाँ ठीक है, हमारे यहाँ लिटिगेशन की सबसे बड़ी वजह नॉन प्रोफेशनल हायर करना। प्रॉपर्टी लेनी है, स्टैनो के पास चले, हाँ जी, कोई किसी से अमाउंट का लेन देन करना है, प्रॉपर नहीं करना लिख पढ़ के। इसीलिए फ्रॉड्स भी ठीक इतने है, ज़्यादा इसलिए कंपनियां जो हैं वो लीगल एडवाइजर्स हायर करती हैं, वो इसलिए ताकि उनकी प्रॉब्लम्स कम हो जाए। ठीक है। अच्छा जी, हुकूमत को अदा किया गया जो इजाफी टैक्स है क्या वो हम वापस ले सकते हैं? वो पहले तो बताइए ये इजाफी टैक्स किस मद में वो हुकूमत देखिए, मैंने लेगी? आपसे अभी एक मिसाल दी थी कि आपके ज़िम्मे टैक्स बनता है 100 रुपया। हाँ जी, ठीक है, आपने गवर्नमेंट को दे दिया 102 रुपये। ओके, ठीक है, तो वो फिर हम 2 रुपये का रिफंड अप्लाई करते हैं। इतने बेवकूफ़ होते हैं वैसे अच्छा, लोग? होता है ऐसा कि आप 100 की जगह 102 दे दिया? नहीं मैडम, वो क्या होता है वो मैं बताता हाँ प्लीज़। हूँ। आपने पिछले साल जो वो इनडायरेक्ट टैक्सेस काट लेते हैं ऑन स्पॉट, आपकी सैलरी आ रही है उसमें 11-12% आपका टैक्स उतना नहीं बनता। अच्छा, जिसको पता नहीं चला उसके तो गए। मैडम वो रिफंड पे फिर आप नए इशू में आ जाएंगे। जब आप रिफंड अप्लाई करेंगे, एक तो FBR आपको इतना लंबा प्रोसेस है कि आप जलील हो जाएंगे, दूसरा ये ज़रूरी है कि आपने अपने सारे अकाउंट्स खुलवाने हैं। ठीक है, तो इसलिए वो मतलब ये पॉइंट फजूल है। पॉइंट तकरीबन रिफंड बहुत कम लोग ही इस पे अप्लाई करते हैं, बात करना मतलब बहुत टाइम वेस्ट बहुत कम वेस्टेज। सही। तो फिर ये उसका यही तरीकाकार होता है कि जब जितना टैक्स हमने जमा करवाया होता है हम अपनी इनकम उतनी रेस कर देते हैं ताकि अगला नेक्स्ट ईयर में भी उसे हम एडजस्ट कर लें। ओके, और ये फिर आप जैसे कोई लीगल बंदा ही कर सकता है? वो जाहिर बात है कि माहिर ही कर सकता है, वो कानूनी हर माहिर। बंदे को अपनी फील्ड का पता होता है। हाँ, अच्छा जी, फाइलर बनने के लिए एक आम फर्द या छोटे कारोबारी शख्स को किन दस्तावेजात और शराइत की ज़रूरत? मैडम देखिए, वो तो गवर्नमेंट जो है ना,
وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہے وہ چینج کرتی رہتی ہے. ٹھیک ہے, جس طرح آج کل جو ہے اپنا آئی ڈی کارڈ دینا ہے, آپ نے اس کے بعد این ٹی این نمبر لے لیا ہو, اس کے بعد یہ کہ بجلی کا بل ہے, آپ کے اور اس طرح کے کوئی 3-4 ڈاکیومنٹس ہیں وہ اس کے لیے فائلر بننے کے لیے. اس کے علاوہ یہ کہ پورے سال کے اندر آپ نے کوئی پراپرٹی بائی کی ہے, سیل کی ہے, لاسٹ ایئر کی آپ کی ریٹرن کیا تھی, تو ان ساری چیزوں کو جو ہے دیکھ بھال کے, تو اس کے لیے ہمیں ضروری ہے. اور دوسرا یہ کہ آن لائن آج کل سارا کچھ ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے اس کو کرنے سے پہلے جو ہے کسی قانونی ماہر کی جو سروسز ہیں وہ ہائر کر لیں. تو کیا آن لائن میں کیا احتیاط ہمیں کرنی چاہیے؟ کوئی احتیاط نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں اب یہ سارا سسٹم آن لائن ہو گیا. پہلے تو جا کے نا آپ کو مینولی بھی جمع کروانا پڑتا تھا ایف بی آر میں, تو اب یہ ریٹرن بھی آن لائن جمع کروانا. آن لائن میں کوئی فراڈ کے چانسز نہیں, یہ اسی طرح جس طرح بینک آپ پرانے بینک میں جاتی تھی تو وہ رجسٹر ہوتے تھے, پیسے کارڈ لے لیے دے لی. اب آن لائن آپ ایپ سے بھی کر رہی ہیں, وہیں بھی کوئی ایسی چیز, کوئی فراڈ کا چانس نہیں ہے, مطلب آپ سیف ہے, آپ کر سکتے ہیں. عوام کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اب عوام تو بیچاری ٹیکس دے رہی ہے, پھر میں وہی کہوں گی کیونکہ ہم تو عوام ہیں, تو ہم عوام کی آواز ہی یہاں پہ بلند کرنا ہے. تو عوام جو ہے وہ ڈائریکٹ بھی دیتی ہے, انڈائریکٹ بھی دیتی ہے, وہ سارے ٹیکسز دیتی ہے. آپ نے کچھ لینا ہے تو اس پہ بھی دینا ہے آپ نے. وہ جو اشرافیہ ہے, وہ جو طبقہ ہے جو ٹیکس نہیں دیتے ہیں, آپ اس میں دیکھیں آپ تاجر ہیں, ان سے جب ٹیکس مانگتے ہیں تو وہ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں. صحیح ہے, تو ایسا جو طبقہ ہے ان کے گر شکنجہ نہیں کسنا چاہیے حکومت کو. میڈم جنہوں نے شکنجہ کسنا ہوتا ہے وہ خود ادھر بیٹھے ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, آپ مجھے بتائیں کون سا آپ کا اس سے بھی بڑا, اگر ہم آ جائیں تو پراپرٹی مافیا کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ہر آپ کا جو اس وقت گورنمنٹ کے اندر بیٹھا پراپرٹی کا کام کر رہا ہے اور لوگوں سے پیسے لیتے ہیں, 8-8 سال بعد جا کے پلاٹ دیتے ہیں, انہی کے پیسوں سے ڈیولپ کیا, وہ تیار ہوئے تو وہ کسی اور کو بیچ دیا, ان کو آگے کر دیا. ٹھیک, تو ہر جگہ مسائل ہیں, ہم کسی جگہ نہیں چیزوں کو روک سکتے. تو مجھے فرینکلی زیادہ امید نہیں ہے کہ یہ سسٹم جلدی ٹھیک ہونا, کیونکہ جو اس وقت اس سسٹم کو چلا رہے ہیں وہ سب سے بڑے ٹیکس چور ہیں. ٹھیک, تو اس وہ بلینز میں لے کے تو وہ نہیں, وہ اس طرح ٹیکسز جمع نہیں کرواتے. ٹھیک, تو اس لیے زیادہ ہمیں امید نہیں ہے. عوام کو یہی ہے کہ بس آپ جتنا, دوسرا یہ کہ آہستہ آہستہ چیزیں جو ہیں عوام کی حد تک اس لیے بھی ہو رہی ہیں کہ آن لائن ہو رہی ہیں, تو آپ کوئی چیز چھپا نہیں سکتے, تو یہ چیزیں ساتھ ساتھ ہو رہی ہیں. نہیں, آپ چھپا کیسے سکتے ہیں؟ مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. میری اب جو سیلری ہے, میں میڈم آپ اپنی بات ایک ایگزامپل دے رہی ہوں. اب چلے ٹھیک ہے, آپ کی جو آپ تنخواہ ہے آپ کی, ٹھیک ہے, اب آپ اس کو کیسے چھپائیں گے؟ ہم نے تو اس پہ تو ٹیکس کٹے گا نا. ہماری سوچ وہاں جا نہیں سکتی جہاں سے ٹیکس چوری ہوتا ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں ٹوبیکو اکیلے میں 1 کھرب 1 بلین ٹیکس. ٹھیک ہے, اور وہ جو آفیسر نے وہ پیراگراف لکھا اس کے پیچھے چڑھ گیا. ٹھیک ہے, آپ اکیلی انکم اس سیلری پہ نہ آئیں. ہماری سوچ تو وہاں جا نہیں رہی ہے جہاں ٹیکس چوری ہو رہا ہے, جہاں ڈیلی کا ٹیکس آپ کا کروڑوں میں ہے. ٹھیک ہے, مطلب ہزاروں والے جو ہیں, نہیں ہزاروں والے تو بیچارے وہی, اب جس طرح فراڈ بھی کریں نا ہم وکیل ہیں. آج کل تو ہر طرف پنکی ہو رہا ہے. نہیں, پنکی ہو, ایان ہو, یا وہ ابھی وہ اسلام آباد والا بھی وہ فضا کے کیا وہ بھی ایشو بنا تھا. تو میڈم وہ تو سارے مورے ہیں. اب ان کے موبائلوں سے جو نمبر نکلے ہیں, آپ کو بھی کافی آئیڈیا چیزیں جو ہیں وہ ہر طرح سے. میڈم پاکستان میں ہر وہ چیز ٹھیک ہے جس کا آپ کو پتہ نہیں ہے. جس ڈپارٹمنٹ کے اندر جائیں گے آپ کو نظر آئے گا کہ یہاں پہ پرابلمس جو ہیں. تو اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو ریگولیٹر ہے اس کو ٹھیک ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ایف پی آر جو ہے یہ کب تک ہمیں عوام کے اوپر, یہ ایف پی آر کے نام سے عوام کو برڈن جو ہے بڑھاتے رہیں گے؟ کبھی ابھی آپ سب سے بڑا مذاق دیکھیں, آپ کبھی بیٹھ کے وہ بل پڑھیں بجلی والا, ہاں اس میں 15 کے قسم کے ٹیکس ہیں. وہ ٹیکسز بھی ہم دے رہے ہیں کہ جو ہمیں بھی نہیں پتا کہ یہ ٹیکس ہے کس, اور لاکھوں روپے سیلری کوئی اور لے رہا ہے. اور پی ٹی وی کا بھی, ہم وہ پاکستان ٹیلی ویژن کا بھی آپ کو پتا ہے, اسی طرح کی چیزیں جو ہیں. تو حالانکہ ہمیں اس کا کیا فائدہ ہے, ہمارے تو گھروں میں شاید پی ٹی وی آتا بھی نہیں ہے. انفارچونیٹلی جو ٹیکس جو ہے وہ صاحب استطاعت لوگوں سے, ٹھیک ہے, اور ٹیکس جو ان سے کلیکشن بہتر ہونی چاہیے. ٹھیک, اور جو آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں انہی کو آپ نچوڑی جا رہے ہیں, جو ٹھیک نہیں ہے. اچھا, تھوڑا سا مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا پلیز فار اویئرنیس کہ کتنا ٹیکس دینے کی ریشو کیا ہے اس وقت, عام ایک آدمی جو ہے اس کی پرسنٹیج کیا ہے؟ نہیں میڈم ایسا نہیں ہے نا, ہم پرسنٹیج کی بات نہیں کر سکتے. ایک تو چیز جو آپ خریدنے, ریشو کی اگر ہم بات کریں تو کیا صورت ہے؟ ایک اگر ہم چیز خریدنے جاتے ہیں تو وہ سیلز ٹیکس ہے میم. ٹھیک, اگر آپ ریٹرن کہتی ہیں تو وہ پاکستان میں 1% لوگ فائل کرتے ہیں. اگر ہم وہ بھی دیکھیں تو ٹیکس ریٹرن جو ہے وہ بہت کم لوگ فائل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اگر سیلز ٹیکس ہے تو وہ 16% ہے. ٹھیک ہے, کسی صوبے میں 7% ہے. اب پنجاب ریونیو اتھارٹی ہے,
اس کے بعد ایف بی آر ہے, تو ملٹیپل ٹیکسیز ہیں, کہ گین ٹیکس ہے, کیپٹل گین ٹیکس ہے. اس طرح سے جو ہے وہ ہر ایک کا ایک اپنی ڈسٹنکٹیو نیچر ہے, ڈسٹنکٹیو اسٹائل ہے, تو اس کے مطابق چیزوں کو جو ہے آگے کر کے پڑھنا. بہت شکریہ آپ کے آنے کے لیے سر, اور اتنا اچھا آپ نے بریف کیا. لیکن وہ لب لباب یہی مورل آف دا اسٹوری کہ ہمیں جو ہے عام آدمی کو وہ آپ نے ٹیکس دینا ہی ہے, آپ کو حکومت فیسیلیٹیٹ نہیں کرے گی, اور یہ سسٹم جو ہے آپ نے آپ بینگ اے پاکستانی آپ نے اپنا حصہ جو ہے وہ ڈالنا ہے اور ڈالتے رہیے. شاید اللہ کریم جو ہے کوئی معجزہ کر دیں کہ سسٹم جو ہے وہ بہتر ہو جائے.